حسين يا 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 حسين تل میں جب ماں کی یاد آئے اصغر دی اصغر کو ماں کی یاد آئے گی بے موت دیوار دی پاوے اداس مقتل میں جب ماں کی یاد آئے آنکھیں سن لے اصغر جگ دے ڈنگ جب ماں موجودی سمجھا
ہسپتال میں جب ابو تیر چلے تڑا بدن نہ ہلے جب ماں کی یاد آئے ابو تیر چلے تڑا بدن نہ ہلے خدا سے ہسپتال میں ترجمة